बुजुर्गों, ईमान क्या है? मसाजिद आबाद करना, तहज्जुद पढ़ना, गुस्से को कंट्रोल करना, लोगों को माफ करना और सखावत करना, गरीबों को अता करना, सदका करना। ये ईमान तकवा बना लेंगे। आपको 10 अमाल बता रहा हूं, इतना रिस्क मिलेगा आप सोच नहीं सकते। मुझे अभी एक डॉक्टर साहब सर्जन मिले। डॉक्टरों को बात समझाना मुश्किल होती है, समझ जाए तो बहुत आगे निकलते हैं। मैंने डॉक्टर साहब ने कहा, सईद भाई मैंने आपकी मस्जिद की मेहनत का बयान सुना, 3 महीने वो किया है, अल्लाह ने मेरे सारे हालात ठीक कर दिए और रोजी इतनी कर दी है मैंने ख्वाब में नहीं देखी। रोजी कोई मसला नहीं, अल्लाह कह रहे हैं क्या है? अश-शैतानु याइदुकुम मिनल फक्र, क्या है? वो यामुरुकुम बिल फहशा। शैतान तुमसे वादा करता है फकर का और दावत देता फहशी का, और अल्लाह तुमसे वादा करते हैं फजल का और किसका? मगफरत का। फजल किसको कहते हैं? रोजी। मेरे दोस्तों याद रखना, आसान बात, रोजी मैं भी कमा रहा हूं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन रोजी कमाने का हुक्म क्या है? फमशू फी मनाकिबिहा, हुक्म इसकी, रोजी कमाने के लिए जमीन में चलो, दौड़ो नहीं। अरबी में फमशू किसको कहते हैं? पूछना मौलवी साहब से। दौड़ना किसको कहते हैं? फफिर्रु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ो। वसाबिकु वसारिउ, दौड़ो उस जन्नत की तरफ, रेस करो, सबकत ले जाओ। वसाबिकून साबिकून वसाबिकून अव्वलून, उस अल्लाह की तरफ, उस जन्नत की तरफ। रोजी कमानी है चल के। ये जो दौड़ लग रही है ना, ये अल्लाह की नाराजगी की अलामत है। तो जो चीजों से शैतान ने मुझे भी डराया, भूख से, फकर से, और शैतान ने एक दावत दी फाहिशी की, ये 2 चीजें अल्लाह ने बहुत खोली हैं। इसकी फिक्र छोड़ के मैं आपको 10 बातें कर रहा हूं, ये कर लो। अल्लाह आपको वो रिस्क देगा, अल्लाह वादा करें रिस्कुल करीम दूंगा। नंबर 1, वमय्यत्तकिल्लाह, सारे हराम छोड़ने पड़ेंगे। चंद दिन ना महरम औरत को देखना छोड़ो। चाची ना महरम है, जिस औरत से शादी होती हो ना महरम है। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा जन्नत में और जवान औरतों की वो क्या है? सैयद, वो सरदार, वो कह रही है कि अगर मुझे मौत आ जाए तो मेरा जनाजा जो है ना, मैयत रात में निकालना, मर्द उसको देखे ना, और मेरे जनाजे के ऊपर कपड़ा डालना, बीच में टहनियां डाल देना, ताकि मेरे जिस्म की बनावट भी नजर ना आए। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हराम छोड़ना पड़ेगा, हराम, और हराम छोड़ना ही ईमान है। बगैर ब्रेक के आपके पास पोर्श हो, आपको मंजिल तक नहीं पहुंचाएगी, कब्रिस्तान पहुंचा देगी। पहली चीज है तकवा। अब आपको उलमा से पूछना पड़ेगा, मेरे अंदर बाज़े ऐसे हराम है जो नमाज में भी 24 घंटे हराम। लोग कहते हैं, लोग, अब मैं अभी एक जगह गया हूं, 70 हाफिज कुरान मुर्तद हो गए, 70। ये क्या हुआ? मेरे मोहल्ले का एक हाफिज कुरान, अपने 4 उलमा भाइयों का मैं इस किताब से इनकार करता हूं, आज गवाह रहना, मर गया उस पर। ये जो है गुनाह, फाहशी, जितने को, जैसे डॉक्टर जब बताता है तो हलाल भी छोड़ देते हैं, उलमा के कहने पे हमसे हराम क्यों नहीं छोड़ते? अभी रोजे में हम हराम हलाल छोड़ देंगे इंशाल्लाह, लेकिन गाना सुनना, सेल फोन, व्हाट्सएप, फेसबुक, ये नहीं छोड़ते। ये मसला में छोड़ के तो देखो। अच्छा, एक दिन नहीं, एकदम नहीं, सहाबा को 23 साल लगे सारे गुनाह छोड़ने पे। सूद 23 साल 22 साल बाद हराम हुआ, ज़कात 14 साल बाद फर्ज हुई। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, अगर ये सारा अहकामात पहले साल आ जाते, शायद ही कोई सहाबी इसके लिए तैयार होता। आहिस्ता आहिस्ता उलमा से पूछ के एक एक चीज छोड़े, वो जो बड़े बड़े गुनाह है ना। नंबर 2, अल्लाह कह रहे हैं सदका दो, युर्बिस सदकात, कसम खा रहा हूं, मोबाइल बंद, कसम खा, अच्छी कसम खा, अल्लाह कह रहे हैं सदके से माल बढ़ता है। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं कसम खाता हूं सदके से माल बढ़ता है। मैंने अपनी जिंदगी में जो एक बड़ी पॉजिटिव देखी ना, मेरी बीवी रोजाना उठते ही, जब तहज्जुद का टाइम होता है ना, समझे 5 बजे, 4:55 पे एक डब्बा सदके का बनाया, उसमें डाल देती है, सदका जितना भी हो, 100 रुपए, 500 रुपए। मुझे ये, मैं आप मस्जिद में बैठा हूं, मुझे सऊदी एक दोस्त ने फोन किया, सईद भाई मेरे साले को कैंसर, वो कोई बीमारी हुई है, वेंटिलेटर पे चला गया, डॉक्टर कह रहे हैं इसको होश आएगा तो ऑपरेशन करेंगे, फायदा नहीं। तो मैंने कहा आप मुझे कोई दुआ बताएं। मैं कहा उसके कान पे कुरान चला दो और ये बताओ कि इसकी बीमारी का 7 दिन का कितना खर्चा है? का 15 लाख। मैं कहा हिम्मत करके अपने इसके साले के ना रिश्तेदार से कहे 15 लाख सदका कर दे, फिर देख। अल्लाह की कसम 1 घंटे के अंदर बगैर दवाई के घर वापस आ गया। हम बीमारी आती है $1 लाख की, सदका देते हैं $10, या अल्लाह सदका दे दिया, अब तुझ पे वाजिब है। 50,000 सदका गया, ऐसी की तैसी, इसके पास नहीं आना कि नबी ने कहा सदके से और मार बढ़ेगा। कितने बड़े वादे कि अपने बीमारियों का इलाज सदके से करो,
اور قسم کھائیے صدقے سے مال بڑھتا ہے، اور قرآن کی آیت ہے یربس صدقات، صدقے سے مال بڑھتا ہے۔ تو رزق اس میں ہے۔ رزق اس کو کہتے ہیں نیک بیوی، نیک بچے، صحت، بے خوف زندگی، سکون، چین، اطمینان۔ ہم ابھی آ رہے تھے جہاز میں 380 پہ، اوپر بزنس کلاس میں سب جاگ رہے تھے، پتہ نہیں کیا کیا پیا ہوا تھا۔ میں نے جا کے سب سے گپے ماری، میں کہا خیریت سے بھائی، نیند نہیں آ رہی کیا؟ نہیں، 16 گھنٹے میں تو سو ہی نہیں سکتا جہاز میں، اور یہ لیٹے ہوئے بزنس کلاس، گدے لگائے، اوپر سٹارز ہیں اور سامنے سب کچھ ہے ان کے مطلب کا، لیکن نیند نہیں آ رہی۔ میں نے کہا بردر come to Raiwind, we'll take you from Karachi to Lahore on train and you see Pathan standing and sleeping. You can't sleep. کھڑے ہو کے میں آپ کو سوتے ہوئے دکھاؤں گا، آپ کو جہاں آپ کو ہم آپ کو دکھائیں گے۔ ہمارے پاس کتنے لوگ ہیں، وہ آیا مالک پاکستان کا ریچسٹ میں 3 نمبر کہ مجھے نیند نہیں آتی سعید بھائی، مجھے کوئی گولی دے دو۔ میں کہا آپ کو گولی نہیں، آپ کو گولا دے گا، اٹھو گے نہیں۔ رائیونڈ آیا 72 گھنٹے میں 60 گھنٹے سو کے چلا گیا۔ ابھی سال پیدل لگایا اس نے، 65 سال عمر ہے، اللہ نے اس کو 3 دن میں زمین نکال دی۔ یہ کیا اتنا سکون؟ میں ایک جگہ بیان کر رہا تھا، ساؤتھ افریقن ایک آیا گورا آ کے بیٹھ گیا، بیان ختم ہوا انگلش میں، آ کے ملا صاحب، میں نے کہا کون ہو؟ کہتے میں ساؤتھ افریقن گورا ہوں، جیو ہوں، اور تمہارا فین ہوں، کرکٹ میں بھی کھیلتا تھا، میرا پڑوسی مسلمان ہے، مجھے لیا میں تم سے مل لیا۔ میں نے کہا میری بات سمجھ آئی؟ کہتا بہت تھوڑی، لیکن جتنا سکون مسجد میں ملا زندگی میں کبھی نہیں ملا۔ ہمارے ایک دوست ہیں شیخ ہاشم، وہ بھی پہلے یہودی تھے، پھر سعودیہ میں عالم بنے۔ میں کہا ان کے ساتھ بیٹھو، 10 منٹ میں کلمہ پڑھ کے چلا گیا۔ مسجد میرے دوستوں مچھلی کی طرح ہمارے لیے بنی ہے، جیسے مچھلی بنی پانی کے لیے، ہم مسجد کے لیے بنے۔ اللہ فرماتے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ ھدی للعالمین، پہلا گھر تمہاری جو بنا ہے نا، گھر تمہارا گھر وہ ہے کعبہ، مسجد المتقی کا گھر ہے۔ اللہ کہہ رہے ہیں انسانوں کا جو گھر بنا ہے کعبہ ہے۔ یہ پتہ آپ کا یہ جو گھر ہے یہ مسجد پہ بنا ہوا ہے، پوری زمین مسجد ہے اللہ کے نبی کے لیے، ہمارا گھر مسجد پہ بنا ہے۔ لیکن آج گھر ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے، سینما گھر بنا ہے، ہوٹل بنا ہوا ہے، مسجد تو ہے نہیں، اس سے تو حالات ٹھیک نہیں ہو رہے۔ تو میرے دوستوں کتنے اعمال ہو گئے؟ ہر حرام چھوڑنا ہے، پوچھ کے کوشش آج سے نیت کر لیں، صدقہ دینا ہے اور استغفار کرنا ہے اپنے گناہوں پہ۔ قرآن میں ہے اے نبی جب تک آپ ان میں موجود ہو یا بستی استغفار سے کرتی رہے گی اللہ کبھی عذاب نہیں بھیجے گا۔ حدیث میں جس بستی میں 3 نیکیاں ہوتی ہیں، مساجد آباد ہوتی ہیں، آپس میں لوگ مسلمان محبت کرتے ہیں اور آخری رات میں استغفار کرتے ہیں، اس بستی پہ اللہ کبھی عذاب نہیں بھیجے گا۔ استغفار کرو، استغفار سے روزی ملتی ہے۔ اللہ کہتے ہیں بیٹے دوں گا، مال دوں گا، بارشیں دوں گا، باغات دوں گا۔ چوتھی چیز اپنی نماز کو ٹھیک کرو۔ میں نے طارق جمیل صاحب سے پوچھا کہ آپ کب سے تبلیغ میں؟ کہا 40 سال ہو گئے ہیں۔ میں کہا کتنے مسلمان آپ کے پاس نماز ٹھیک کرانے آئے؟ کہا آج تک کسی مسلمان نے نماز ٹھیک نہیں کرائی۔ آپ کے پاس مفتی صاحب کتنے لوگ آتے ہیں سچ بتاؤ کہ نماز ٹھیک؟ مولوی صاحب یہ ذرا مجھے یہ بتا دیں آئی ٹی کیسے، مجھے لوگ کہتے ہیں سعید بھائی بلّہ سیدھا کر دیں، ذرا یہ بتائیں کیسے کھڑے ہوتے ہیں۔ آج تک مجھ سے بھی کسی نے کہا سعید بھائی آپ نے نماز سیکھی ہے مجھے بھی سکھا دیں۔ جو جنت فردوس تک پہنچا دے گی نماز، جنت فردوس نماز۔ 2 ایسے 7 اعمال سورہ مومنین دونوں نماز ہے، نماز بنا لو دیکھو کیا ہوتا ہے، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، نماز بنا لو۔ یہ جیفری بوائکاٹ انگلینڈ میں تھا تو میں نے کہا یہ انضمام کی ٹیم اتنا جن کے جیت کیسے رہی ہے؟ انضمام بڑا جیتا، کا پتہ نہیں ہے، یہ ہار رہے ہوتے ہیں، اندر ڈریسنگ روم میں جاتے ہیں، کچھ اٹھک بیٹھک کرتے ہیں، واپس آ کے جیت جاتے ہیں۔ تو اللہ نے نماز، انضمام کی ٹیم میں 9 لڑکے تہجد پڑھتے تھے۔ کہا سعید بھائی رات کو تہجد پڑھ کے وطر کر کے اللہ سے مانگ دیا اللہ ہمیں اسلام کو ہمیں ہرا دینا، اسلام کو ہرانا، ہمیں انڈیا سے جیت کے آئے۔ میرے دوستو اللہ 24 گھنٹے ہمارے ساتھ ہے، نماز نماز نماز۔ یہ ہو گئی، کتنی ہو گئی؟ استغفار، صدقہ، تقوی، نماز۔ 5واں ذکر، اللہ کا ذکر سے روزی ملتی ہے۔ وہ سورہ واقعہ پڑھو گھر میں، عشاء سے پہلے سونے سے پہلے، روز گھر میں کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔ ایک تسبیح پڑھ لو صبح، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔ 5 ہو گئے۔ نمبر 6 یہ تعلیم کے حلقے۔ ان حدیث میں آتا ہے جو جمعے کی، بخاری شریف کی روایت ہے، جو جمعے کے دن مسجد آئے جمعہ پڑھنے، اس کو فی سبیل اللہ کا ثواب ملتا ہے۔ کیوں؟ کہ جمعے میں دین کی بات ہوتی ہے۔ دوسری حدیث میں جو مسجد، بزرگوں ایمان کیا ہے؟ مساجد آباد کرنا، تہجد پڑھنا، غصے کو کنٹرول کرنا، لوگوں کو معاف کرنا اور سخاوت کرنا، غریبوں کو عطا کرنا، صدقہ کرنا۔ یہ ایمان تقویٰ بنا لیں گے۔ آپ کو 10 اعمال بتا رہا ہوں، اتنا رزق ملے گا آپ سوچ نہیں سکتے۔ مجھے ابھی ایک ڈاکٹر صاحب سرجن ملے، ڈاکٹروں کو بات سمجھانا مشکل ہوتی ہے، سمجھ جائے تو بہت آگے نکلتے ہیں۔
میں نے ڈاکٹر صاحب نے کہا سعید بھائی